نظم پیش نظم ہے پیش ہے یکتائی کے یکتائی جنگل کے میں جنگل بھٹکتی بھٹک تنہائی تنہائی از از شہزاد پیش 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 میں تنہا ہوں، میرے پہلو میں محو خوابت بھی اکیلی، اسی جنگل جڑی عورت کے پہلو میں نہ جانے خواب کی کس گدگدی سے نیند میں ہستا ہستا بچہ تنہا بھرے گھر کے بھرے کمروں میں یہ کمرہ بھی تنہا ہے، گھروں سے گھر جڑے جڑے پھر بھی دنیا میں یہ گھر اپنی جگہ تنہا، یہ بستی بھی اکیلی ہے، حدود مشترک پیوست ہیں ایک دوسرے کے جسم میں پھر بھی زمین پر ملک تنہا ہے، کشش کی ڈوریاں ہر پل مکانی دوریوں کو جوڑ رکھتی، خلائی آنکھ سے دیکھو زمین کتنی اکیلی ہے، جڑت جڑت اور شور شور اور شراکت اور ہی شہر جڑت اور شہر اور شراکت اور ہی شہر ہے، اگر کروٹ بدلتے وقت ایک پل نیند کی سرحد پہ آ کر خواب میں کھوئی ہوئی عورت میرے سینے پہ اپنا ہاتھ بھی رکھ دے پھر بھی اکیلا ہوں، کہ سوچوں کا ایک اس کا اپنا جنگل ہے جہاں یہ روز و شب تشاہ